आमिर साहब 6 नवंबर है, बहस हो रही है, लेकिन सबको पता तजवीज़ है, मसला क्यों उसको बना रहे? एक तजवीज़ है, मुतालबा या फैसला थोड़ी ना कर लिया उन्होंने। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी साहब ने उन पे ये जो इल्ज़ाम था कि वो पीटीआई के सदर हैं, ये उन्होंने इल्ज़ाम अपना कम से कम धो दिया है और मैं समझता हूँ अपनी नौकरी पक्की कर ली। दरमियान में जो ये शुरू हो गई थी आवाज़ें आनी कि इनको ख़त्म हो गया इनका टेन्योर और उनको घर चले जाना चाहिए, तो मेरा ख्याल उनको घर जाने की ज़रूरत नहीं है। उन्होंने ये जो ख़त लिखा है, ये इसकी ही मज़े की बात यह है कि ये वो जिस तरह मैथमेटिक्स और फिज़िक्स के मोमाज होते हैं ना कि उनके सोल्यूशन तो ये भी इसको भी लोग पढ़ रहे हैं। हर आदमी अपनी मर्ज़ी के मुताबिक तशरीह कर रहा है कि ये इसका मतलब क्या है। वो इसलिए कि इतना कन्फ्यूजिंग सा है कि इसके अंदर उन्होंने 4-5 बातें मुख्तलिफ कर दी हैं। एक उन्होंने फ़ौरन कहा कि जनाब ये बड़ा क्लियरली है 48(5) कॉन्स्टिट्यूशन की आर्टिकल में कि 90 दिन के अंदर इलेक्शन बड़े ज़रूरी हैं, इसमें आइन बड़ा क्लियर है और उसके बाद जो है ये जो है इस लिहाज से ये 6 नवंबर को होना चाहिए। मगर उसके बाद मगर डाला उनका जी मैंने उसके बाद ये इलेक्शन कमीशन को अर्ज़ की थी और इलेक्शन कमीशन ने उसके जवाब में बताया कि जनाब ये मर्दमशुमारी वाली एक ज़रूरत पड़ गई है, वो भी आईनी है। और उसके बाद उन्होंने कहा जी लॉ मिनिस्ट्री भी उनके साथ मुत्तफिक है और सूबे भी इससे मुत्तफिक हैं और मैं समझता हूँ कि कौमी यकजहती और हम आहंगी और ख़ूबसूरत तरीक़ा करने की वजह से कौमी सालमियत और जो है मुल्की मफादात के अंदर जो है सुप्रीम कोर्ट को इलेक्शन कमीशन कहे ऑर्डर ना करे, ये उन्होंने सजेशन दी है, उन्होंने मशवरा दिया है कि बराए मेहरबानी अगर आपका इस तरफ माइल हो तो इलेक्शन कमीशन साहब जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट से बड़ी अदालत से पूछ लें कि क्या करना चाहिए, हमें ज़रा गाइड करें। अब ये एक मौमा ही है कि वो कह रहे हैं कि है भी है नहीं भी है और जो बेसिकली तो दरमियान में उनका आप देखें कुछ अर्सा से काफ़ी वो दरमियानी राह निकालने के अब वो मास्टर हो गए हैं। ज़मीनी हक़ाइक़ की रोशनी में करते हैं या आप उनको अच्छाई उनकी कह लें या उनकी बुराई कह लें। उन्होंने बड़े पहले भी ये जो 2 कवानीन अगर आपने इन्होंने नहीं पास किए थे या पास कर दिए थे ठीक था, मगर अपनी इज़्ज़त भी बचा रहे होते हैं। इसके अंदर भी पहले 2 पैराग्राफ में वो अपनी इज़्ज़त बचा रहे हैं कि गो के ये आइन बड़ा क्लियर है, 90 दिन के अंदर इलेक्शन है। अगर आइन आप समझते हैं क्लियर है तो फिर ये बाकी के पैराग्राफ लिखने की क्या ज़रूरत है। यही उनका तरीक़ाकार जो पैटर्न था वो जब ये आर्मी एक्ट के अंदर तरमीम के जो इशू उन्होंने बनाया और ऑफिशियल सिगरेट एक्ट के अंदर तरमीम के अंदर कि जी मैंने तो वो साइन नहीं किए, अब वो कानून भी बन गया, उन्होंने भी अपनी इज़्ज़त बचा ली। हर उनका ये बन गया तरीक़ाकार कि वो अपनी इज़्ज़त भी बचाना चाहते हैं और साथ में वो कुछ करना भी नहीं चाहते हैं। तो इसके बाद जो एक ज़ाहिर है अब उसमें एक चीज़ तो क्लियर है कि उन्होंने जो अदालत का कहा है इलेक्शन कमीशन क्यों जाएगी अदालत सुप्रीम कोर्ट के पास और सदर के पास एक उनके इख्तियारात में एक कदगन होती है कि वो अप्रोच तब कर सकते हैं आइन के मुताबिक अगर वज़ीर आज़म उनको कहें, वो अपने तौर पे नहीं कह सकते। तो ये अब एक क्वेश्चन था कि क्या ऐसी वो डायरेक्टली के पूछ सकते हैं कि नहीं पूछ सकते। अब इनसे इलेक्शन कमीशन ऑफ कोर्स बहुत कभी इम्कान है कि वो नहीं जाएंगे। वो इसलिए भी नहीं जाएंगे कि उनको ज़रूरत क्या है, अपनी ही जो वो कह चुके हैं ये हमारा इख्तियार है। दूसरा ये कि सुप्रीम कोर्ट इस पर ऑलरेडी इलेक्शन कमीशन को बड़े वाज़ेह अल्फाज में कह चुका है। ये जब ये इन्होंने गए थे जो 90 दिन के इलेक्शन का जो फैसला था उसको रिविजिट रिव्यू के लिए जब फैसला था उसमें जजेस ने सुप्रीम कोर्ट के वाज़ेह अल्फाज में कहा जी ये चैप्टर क्लोज हो गया भाई, ये 90 दिन के अंदर ही है, ये आपका जो इलेक्शन कमीशन का के कानून में तरमीम करके जो यही आपका इख्तियार नहीं है। सुप्रीम कोर्ट एक कह चुकी है दोबारा उनसे कि जी वो दोबारा वो जो लतीफ़ा नहीं है कि जनाब इसको हम ना ही समझें तो वो बार बार जाके उनसे करना। अब वो है कि इसको दोबारा अगर वो करते हैं
تو پھر وہ یہی ہے کہ دوبارہ 180 آج خود نوٹس لے کے دوبارہ ایک آلریڈی فیصلہ کر چکے ہیں دوبارہ اب لیں. اب دوبارہ لینے کے اندر پرابلم ہے کہ وہ باقی ججز کہتے ہیں کہ جناب یہ از خود نوٹس کے اندر جو ہے ان کا اختیار نہیں ہے, اور اگر وہ فیصلہ دے دیتے ہیں تو اس کے اوپر جو ہے امپلیمنٹ نہیں ہوتا, تو یہ لہٰذا لٹک گیا ہے. بہت سارے ایشوز ہیں. سپریم کورٹ ایک ہی کیس کے اوپر 2 بار فیصلہ دینے سے معاملات کو الجھانے سے بچتی ہے. یہ ہم تواتر کے ساتھ کہتے رہتے ہیں کہ بہت قیامت آ جائے گی کہ سینٹ انکمپلیٹ ہوگا. بات یہ ہے کہ قیامت تو اس چیز سے بھی آ جانی چاہیے تھی کہ 90 دن کے اندر الیکشن نہیں ہو گئے. آئین اگر کوئی پولیٹیکل کوئی پلان بن گیا ہے تو پھر یہ میٹر نہیں کرتا. نون لیگ کا تو وہ کہہ رہے ہیں مگر وہ بڑے آرام سے اس وقت کہہ دیں گے کیا فرق پڑتا ہے جب آپ کے پولیٹیکل ایجنڈاز ہوں, جب آپ کو چاہیے ہو کہ جناب ہم نے ایک پارٹی کو جو بالکل پورا دفن کرنا ہے اور اپنی جائیدادیں بچانی ہیں اور کب یہ سوٹ کرتا ہے تو کوئی نہیں, یہ بھی ڈیلے ہو جائے گی. پہلے بھی یہ ہوتا رہا ہے تو تقریباً یہ جو گول پوسٹ ہے یہ بڑھتی رہتی ہے. اور یہ ماضی میں بھی ہم سوچتے ہیں کہ ایک چیز کو سمجھتے ہیں کہ یہ سیکریڈ لائن ہے, یہ کاروڈ ان سٹون ہے اور یہ پتھر پہ لکیر ہے, اس کو کراس نہیں کیا جا سکتا, اور وہ لائن کراس ہو جاتی ہے. میں تو ماضی میں جاتا ہوں, آپ کو یاد ہوگا تو یہ پہلی دفعہ جب پتہ چلا کہ شہباز شریف صاحب کو چیف منسٹر بنایا جا رہا ہے, ہم نے کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ بڑا بھائی پرائم منسٹر اور چھوٹے بھائی کو چیف منسٹر, وہ بن گیا. اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ وہی چھوٹے بھائی جو ہے پرائم منسٹر بن گیا, ان کا بیٹا جو ہے وہ چیف منسٹر بن گیا. تو یہ اب لائنیں جو ہیں وہ کراس ہوتی رہتی ہیں اور یہ روایتیں بھی کراس ہوتی رہتی ہیں. تو یہ بھی ایک متھ ہے کہ جناب یہ قیامت آ جائے گی آئینی بحران. آئینی بحران تو چل رہا ہے. جب آپ نے سوچ لیا ہے کہ آئین کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جس کی پرواہ نہیں کرنی, اور انہی پارٹیوں نے یہ جس طریقے سے قانون سازی کی ہے کہ اس کے اندر کوئی آئین کی کوئی بہت زیادہ حفاظت تو نہیں کی گئی ہے, اس کے بعد پھر یہ کانسیکوینسز تو نظر آ رہے تھے ریٹن آن دا وال. آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں پاکستان میں تو قیامت والے دن ہی آئے گی, یہاں ان چیزوں سے نہیں آتی قیامت. ہم عادی ہو گئے راؤ صاحب, عادی ہو گئے. میں یہی بات کرنے لگا تھا, وی آر سو ایڈکٹڈ نا یہ کنٹروورسیز اور ان چیزوں میں, اور اس میں کانسپیریسی تھیوریز کے اتنے ہو گئے کہ جس دن کوئی سکون ہونا ہمیں لگتا ہے آج تو کوئی بہت ہی برا. پھر قیامت اپنی بنا لیتے ہیں کہ اپنی قیامت نہیں ہے تو ایک قیامت کی ضرورت ہے. چھوٹی سی چیز کی بڑی قیامت, چھوٹی قیامت کو بڑی قیامت بنا. ایگزیکٹلی. تو یہ صورتحال ہے. اب دیکھیں اصل میں نا باقی پولیٹیکل پارٹیز بھی, اب ایک جماعت کے لیے اگر آپ سارا اہتمام کر کے وہ اپنی مرضی سے ساری چیزیں کر کے آتے ہیں, اپنے کیسز بھی ان کے معاف ہو جاتے ہیں, وہ کینڈیڈیٹ بھی بن جاتے ہیں, کمپین کرنے کے قابل بھی ہو جاتے ہیں, تو سارا جو باقی جماعتیں ان کا سیاسی سرمایہ جو ضائع ہوگا اس دوران وہ پھر آرام سے تو نہیں بیٹھیں گی. یقیناً شور تو وہ بھی بچائیں گی, اور ان کو کس طرح سے روکا جائے گا یا کس طرح سے, یہ بھی ہو سکتا ہے ایک جس طرح پی ٹی آئی کے خلاف ایک پی ڈی ایم بنا تھا پھر نون کے خلاف ایک پی ڈی ایم بن کے کھڑا ہو جائے. ہمارے یہاں تو یہ کوئی ناممکنات والی بات نہیں ہے, یہ ہوتا رہا ہمیشہ سے. تو اس لیے یہ بات درست ہے کہ کچھ قیامت تو نہیں آئے گی, لیکن آبویسلی تھوڑا سا بھرم بھی ہونا چاہیے کم از کم. میرا خیال ہے کہ بالکل اس طرح سے بھی نہیں ہونا چاہیے کہ ہم ڈیموکریسی کا دعویٰ بھی کریں, جمہوریت کا دعویٰ بھی کریں. اور بھی بے تحاشا کام ہیں جو کہ پاکستان کی تاریخ میں پہلے نہیں ہوئے. جب وہ قیامتیں آ گئی ہیں تو ایک قیامت اور صحیح, تو یہ تو شاید فلم کا بھی کسی کا نام ہے. تو مگر ایک ستم اور صحیح. تو ویسے بلاول صاحب کی یا پیپلز پارٹی کی تشویش اس لیے بھی سمجھ آتی ہے, ایک فیکٹر جو ہم اگنور کر رہے ہیں, کہ جب یہ اناؤنس کیا جائے کہ نواز شریف صاحب آئیں گے, اور صرف یہ نہیں کہ وہ آئیں گے, ان کا ایک فقید المثال استقبال کیا جائے گا, اور ہزاروں لاکھوں لوگ آئیں گے جس کو وہ بتایا جا رہا ہے کہ ایڈریس کریں گے. پھر یہ بحث چل رہی ہے کہ ان کو دادا دربار سلامی کے لیے لے کے جایا جائے گا. تو جب آپ سوچتے ہیں کہ ایک آدمی جس کا ایک ٹیکنیکل سٹیٹس کیا ہے کہ وہ ایک مفرور مجرم ہے, یہ اگر کسی کو پسند نہ آئے تو جو ان کی مرضی ہے, پر میں قانونی ان کا سٹیٹس کیا ہے کہ وہ ایک مفرور مجرم ہیں, ملزم نہیں ہے, مجرم ہیں, کنوکٹڈ ہیں. تو وہ کنوکٹڈ بندہ جب آتا ہے تو ایئرپورٹ سے جہاز سے اترتے ساری اس کو گرفتار کیا جاتا ہے, اور جیسا اس کے اندر آپ نرمی کر سکتے ہیں طریقہ کار میں, مگر طریقہ کار کو بالکل رد نہیں کیا جا سکتا.